वफा के वास्ते और तुझे बनाया मेरी इबादत के वास्ते। चांद से अल्लाह को क्या भी फ़ायदा नहीं है, सूरज से अल्लाह को क्या भी फ़ायदा नहीं है। ये सब किसके वास्ते? हमारे लिए। और खेतियाँ सरसब्ज किया हमारी ग़िज़ा के वास्ते। कितने रकम के तरकारियाँ हैं, कितने रकम के फ्रूट्स हैं, कितने रकम के राशन हैं, ये पूरी चीज़ें हमारे लिए। और तीसरा जो है, जानवरों को बनाया हमारी वफा के वास्ते। जानवरों के अंदर बरकत अल्लाह ताला ने कैसी दिया? रोज़ाना कटते जा रहे हैं, नहीं, जानवर रोज़ाना कट रहे हैं। और क़ुरबानी का मसला आया तो लाखों के करोड़ों के जानवरें कट जाते हैं। और वो जानवरें जो हैं, अल्लाह ताला जो है हलाल जो जानवर है उसमें एक बकरा एक बकरी एक बच्चा देता है, छेला एक बच्चा देता है, छेली एक बच्ची देती है। ज़्यादा से ज़्यादा का तो 2, ज़्यादा से ज़्यादा 3, उससे ज़्यादा नहीं। अभी बरकत को देखना तो कान देखना, खेतियाँ सरसब्ज किया तेरी ग़िज़ा के वास्ते। एक दाना डाले 70 दाने लिए। और जानवरों के अंदर कितनी बरकत अल्लाह ताला ने रखा। रोज़ाना कट रहे हैं। और बकरीद का खुतबा आया तो करोड़ों के कट रहे हैं, लाखों के कट रहे हैं। और फिर तुम्हें बाज़ार में चले आओ, दूसरे दिन मामूली जानवर देते हैं। हलाल जानवरों के अंदर अल्लाह ताला इतनी बरकत रखा। और हराम जानवर कैसे हैं? बुरे जानवर के बच्चे कितने हैं, कुत्तों के बच्चे कितने हैं, बरकत है? देखेंगे तो भी दिखते हैं। क्या शान अल्लाह की, क्या कुदरत अल्लाह की। और हम ना बनाया तो कहीं बोलो, चांद सूरज को देख को मेरी कुदरत को पहचानो, अनाज को देख को, फ्रूट को देख को मुझे पहचानो, जानवरों को देख को मुझे पहचानो। और तुमने खाली तमाम चीज़ों को इस्तेमाल कर को मेरी इबादत के वास्ते तुम्हें पैदा किया। चांद सूरज को बनाया तेरी ग़िज़ा के वास्ते, खेतियाँ सरसब्ज किया तेरी ग़िज़ा के वास्ते, जानवरों को बनाया तेरी वफा के वास्ते, और तुझे बनाया मेरी इबादत के वास्ते। बहरहाल हम तमाम जो है अल्लाह ताला के फजल करम से जो है अल्लाह के रास्ते में निकले हैं। ये अल्लाह का बहुत बड़ा इनाम, ये अल्लाह का बहुत बड़ा फजल। ये जमात में 3 दिन निकलना, 40 दिन निकलना, 4 महीने निकलना, उलमा इकराम के लिए साल का निकलना, ये बहुत बड़ी राज की बात है। जब जमात में हम निकलते हैं तो हमारा एक एक लहज़ा कीमती है। उम्रे के लिए जाते हैं तो एक एक लहज़ा भी कीमती है। हज को जाते हैं तो एक एक लहज़ा भी कीमती है। और मस्जिद में आते हैं तो हमारा एक एक लहज़ा भी कीमती है। जो चीज़ बनती है, ये रास्ता जो है अल्लाह का रास्ता है, नबियों का रास्ता, ताबीन का रास्ता, तबे ताबीन का रास्ता, औलिया इकराम का रास्ता, बुजुर्गान दीन का रास्ता। अब ये रास्ता जो है चलता फिरता मदरसा, यहाँ बनने की जगह है। जो चीज़ जहाँ बनती है वहाँ नहीं चलती है। बनने की जगह अलग है, चलने की जगह अलग है। बच्चा माँ के पेट में बनता है, दुनिया में चलता है। गाड़ी कंपनी में बनती है, रास्ते में चलती है। जहाँ बनती है वहाँ चलती नहीं, जहाँ चलती है वहाँ बनती नहीं। अब ये जो माहौल जो है बनने का माहौल, बनकर जाने का माहौल, फरिश्तों का माहौल, अल्लाह के घर जन्नत के बाग। एक आदमी उम्रे को जा रहा है, उसके वास्ते जो है जो दुआ कितने आदमी करते हैं बोलो? घर वाले या मोहल्ले वाले, ज़्यादा से ज़्यादा को तो एक बस्ती वाले। और कौन तब करते हैं? कौन भी करते हैं। हज को जा रहा है, उम्रे को जा रहा है, कितने आदमी करते हैं? घर वाले, मोहल्ले वाले, ज़्यादा से ज़्यादा बस्ती वाले। अब तुम्हें 3 दिन की जमात में आको हैं, तुम्हारे वास्ते कहाँ दुआ हो रही है बोलो? पूरी दुनिया में दुआ हो रही है। कहाँ हो रही है? हो रही नहीं हो रही है? क्या तब शक है? पूरी दुनिया में दुआ हो रही है तुम्हारे वास्ते। इसमें कैसे कैसे आदमी हैं, कैसे कैसे अल्लाह वाले हैं, कितने उलमा इकराम होंगे, कितने हुज्जाज इकराम होंगे, कैसे कैसे अल्लाह के लाड़ीले होंगे। कौन सी घड़ी किस वक्त पर तुम्हारे वास्ते हिदायत की घड़ी अल्लाह ताला कबूल करते मालूम नहीं। इसके वजह से क्या करना, हमें एक एक लहजे की भी कीमती करना। जब मस्जिद में अल्लाह के रास्ते में जाते हैं तो एक एक लहजे की भी कीमती करना। कहाँ दुआ हो रही है कि क्या अल्लाह ताला कब हिदायत देने वाले हैं। आज माहौल कैसा है बोलो?
بہت گندا ماحول، نظر اٹھائے تو گناہ، باہر گئے تو گناہ، یہ ماحول حفاظت کا ماحول. یہاں جو آدمی بن کر چلے آتا ہے یہ دنیا دین کا ماحول، باہر جو ہے دنیا کا ماحول، یہ دین باہر دنیا. اس کا سے کیا کرنا ہمیں؟ اللہ کے راستے میں جب آتے ہیں تو اس کی قدردانی کرنا. اب ہمیں کہاں جا رہے ہیں؟ گھراں کو جانا. اب دنیا میں چلے آ رہے ہیں. کہاں جا رہے ہیں؟ دنیا میں چلے آ رہے ہیں. اب ہمیں دوسرے کے واسطے کیا بننا؟ کیا بن کو جانا؟ آڑ بننا، ذریعہ بننا، ذریعہ بننا. ہم نہ دیکھو ہمارے گھراں والے، ہمارے محلے والے دوسرے کو بھیجنے کے واسطے ذریعہ بننا. انہیں جماعت میں گنے سے پہلے کیا تھا؟ بے نمازی تھا. جماعت میں جا کر کو نمازی بن گیا. جماعت میں جانے سے پہلے جھوٹ بولتا تھا، جماعت میں جانے کے بعد جھوٹ چھوڑ دیا. ماں باپ کو ستا تھا جماعت سے جانے سے پہلے، جماعت میں آنے کے بعد ماں باپ کی خدمت کر رہا ہے. ذریعہ بننا. عمرے کو جا آنے کے بعد بھی ایک ذریعہ بننا، حج کو جا آنے کے بعد بھی ذریعہ بننا، آڑ نہیں بننا. کیا بھائی جماعت میں جا کو ماں باپ کو ستا تھا کئی کو جماعت میں بھیجنا، ویسا نہیں آنا ہمارے ان کے دلوں کے اندر. بات کیا کرنا ہمیں؟ ذریعہ بننا. نماز نہیں پڑھتے تھے، نماز پڑھنا. خدمت نہیں کرتے تھے، ماں باپ کی خدمت کرنا. بڑوں کا ادب نہیں کرتے تھے، بڑوں کا ادب کرنا. علماء کرام کی قدردانی نہیں کرتے تھے، علماء کرام کی قدردانی کرنا. بچوں پہ شفقت کرنا. ہمیں ایک نرم مزاج سے آدمی کے ساتھ پیش آنا. ملے تو کون بھی آدمی خوش ہو جانا، اس کے ساتھ ابھی ذرا ٹائم رہنا. بھائی کیا تو بھی معلومات ہوتے ہیں، کیا تو بھی سیکھ لے جا، کیا تو بھی سنے جا کرو. کئی کو نظام میں آ رہا ہے، سو مجھے دیکھا تو ہوتا نہیں کہ وہ نہیں آنا. اس کا سے کہنا اللہ کے راستے میں جب آتے ہیں تو کچھ نہ کچھ بن کر جانا. معمولی کیا بھی نہیں. ہمارا جو ہر عمل جو ہے، ہر عمل کیا بولو؟ عبادت ہے. ہمارا ہر عمل عبادت. یہاں تک کہ ہم ضرورت سے فارغ ہو رہی ہیں، طہارت گزارے ہیں، لیٹرین گزارے ہیں، تو وہ بھی عبادت میں شمار. کب بولو؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقہ جو کتا ہے. دیکھو بیٹھو بیٹھو. اور دوسری بات کیا کہتے ہو؟ ایمان سے پہلے اللہ کے بہت بڑے احسانات جو ہے ہمارے اوپر 3 ہیں. کتنے ہیں؟ ایمان سے پہلے 3 احسانات، اللہ کے بہت بڑے بڑے احسانات 3 ہیں. اس سے پہلا احسان کیا کہتا ہوں؟ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا احسان یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم تمام کو جو ہے مخلوقات سے بچایا. کتنے ہزار مخلوقات ہیں؟ 18,000 مخلوقات ہیں. کیسی کیسی مخلوقات ہیں؟ سمندر کی مخلوق ہے، جنگلات کی مخلوق ہے، بلوں میں رہنے والی مخلوق ہے، اور زمین آسمان کے بیچ میں اڑنے والی مخلوق ہے. اس حلال جانور ہیں، حرام جانور ہیں، زہریلے جانور ہیں. اللہ چاہتا تو کیا کرتا؟ مخلوقات میں پیدا کر سکتا تھا. زہریلے جانور میں بنا دیتا تو کون مار ڈالتا تھا کہ؟ حلال جانور میں بنا دیتا تو کون کاٹ کو کھا جاتا تھا کہ؟ حرام جانور میں بناتا تھا کون غیر قوم بیٹھ کو کھا جاتا تھا کہ؟ اللہ تعالیٰ کیا کرا؟ مخلوقات سے بچایا. ایک کیا ہے؟ مخلوقات سے بچایا. دوسرا جو ہے مذہبوں سے بچایا. آج کتنے رقم کے مذہب ہیں؟ آج کتنے مبارک گھر میں اللہ تعالیٰ بٹھایا. کتنا بڑا احسان اللہ کا ہے کہ نہیں کہ؟ کتنے آدمی شراب کھانے کے اڈے میں ہیں، کتنے آدمی جوا کھانے کے اڈے میں ہیں، کتنے آدمی سنیما ہال میں ہیں. کون کون کہاں وقت گزارنے کیا ہوئی وقت پر؟ اللہ کا ہمیں کیا کہتے ہیں؟ کتنا شکر ادا کرے تو بھی کمی. وہ مذہبوں میں شمار کرتا تو کیا ہوتا تھا؟ کون چرچ میں ہے، کون دیول میں ہے، کون جھاڑ کو پوچھ رہا ہے، کون پتھر کو پوچھ رہا ہے، کون گئی کو پوچھ رہا ہے. کتنا بڑا احسان اللہ کا. ایک تو مخلوقات سے بچایا، دوسرا جو ہے مذہبوں سے بچایا، تیسرا جو ہے صحیح سالم بنایا. سر کے بال سے لے کر پیر کے ناخن تک صحیح سالم بنایا. یہ 3 احسانات جو ہے ہر آدمی یاد کرنا. آج کیا ہے بولو؟ ماں کے پیٹ سے اندھا بن کو آگا تو انہیں پوری زندگی کر رہا ہے، اندھاج بن کو زندگی گزار رہا ہے. اس کے ماں بھی ہے، باپ بھی ہے، اور بڑا ہونے کے بعد شادی بھی کرتی ہیں، بیوی بھی ہے، اور اس کے بعد بچے ہوتے ہیں، بچے بھی ہیں. یہ چاروں آدمی بھی ہیں. اس کے ماں بھی ہے، باپ بھی ہے، بیوی بھی ہے، بچے بھی ہیں. دیکھنا چاہ رہا ہے مگر دیکھنے کا موقع نہیں. دیکھنے واسطے موقع نہیں. مسجد کو دیکھنا چاہ رہا ہے، مسجد کو دیکھنے کا موقع نہیں دستا. آنکھوں والوں کو کیا کر رہا ہے؟ احساس دلا رہا ہے اللہ تعالیٰ. دیکھ میں کیسا، میں جو چاہتا ہوں وہ ہوتا ہے. کیسے کیسے ڈاکٹرز ہیں، کیسے کیسے انجینئر ہیں، کیسے کیسے مشنری ہیں دنیا میں. جب بچہ ماں کے پیٹ سے اندھا آ گیا تو پوری زندگی ادھاون کو زندگی گزار رہا ہے. ایک آنکھ نہیں دے سکے. ماں کو ماں ہے، ماں کو دیکھنے کی قدرت نہیں.
باپ ہے باپ کو دیکھنے کی قدرت نہیں, بیوی ہے بیوی کو دیکھنے کی قدرت نہیں, بچے ہیں بچوں کو دیکھنے کی قدرت نہیں. ایسے ہی زندگی گزار رہا ہے. بچپنا ہو گیا, جوانی ہو گئی, بوڑھے ہیں, اندھے اندھی کتنے آدمی ہیں, ایسے ہی زندگی گزار رہا ہے. اندھوں کو دیکھ کے کیا نام ہے, آنکھوں کی قدردانی کرنا. کیا دیکھنا کیا نہیں دیکھنا, کیا دیکھنا کیا نہیں دیکھنا, آنکھوں کی قدردانی کرنے کا واسطے اللہ تعالیٰ کیا کرا, اندھے بچوں کو پیدا کر کو زندگی میں دکھا رہا ہوں, احساس دلا رہا اللہ تعالیٰ. آنکھوں کی قدردانی کر لو. بہرے کتنے ہی سنے نہیں آتا, زور سے بولنا, سنے نہیں آ رہا ہے. پوری دنیا والے مل کو سننے کی طاقت دی ہے نہیں دیا. چوٹا بن کو آیا تو چوٹا بن کو زندگی گزار رہا ہے, اندھا بن کو آیا تو اندھا زندگی گزار رہا ہے, مکہ بن کو آیا تو مکہ زندگی گزار رہا ہے. ترس رہا ہے مکہ, اللہ کا کو بولنے والے ترس رہا ہے, درود پڑھنے کے واسطے ترس رہا ہے, کسی کو السلام علیکم بولنے کے واسطے ترس رہا ہے, امی کو بولا, امی کو امی پکارنے واسطے ترس رہا ہے. وہ کھانے زبان دیا تو کیا کرنا, مکے کو دیکھ کو کیا قدرنا, زبان کی قدردانی کرنا, کیا بولنا کیا نہیں بولنا. چھوٹے آنکھ کو دیکھو کیا کرنا, کانوں کی قدردانی کرنا, کیا سننا کیا نہیں سننا. راستے میں جا رہے ہیں, کون کی گالیاں دے لے کو کھڑے, کچے کچے گالیاں سن لے کو ہٹتے ہیں, نہیں سنتے چلے آتے ہیں. اب ہمیں راستے پہ جا رہے ہیں, برا جانور دیکھا دیکھ لے کو ہٹ جاتے ہیں, کیا کرتی ہیں فوراً ہٹ جاتے ہیں. نہیں کیا ہمیشہ برا جانور کھڑے ہے دیکھ لے کھڑتی ہیں کہ بھائی نہیں کھڑتے. جیسا برے جانور سے ہمیں بچ رہی ہیں, غلاظت دس رہی ہے دیکھ لے کھڑ جاتے ہیں, نہیں دکھتے. ویسا جیسے برے جانور سے ہمیں نظر ہٹاتے ہیں, ایسا غیر محروم عورت سے بھی نظر ہٹا دینا. جیسا برے جانور پر نظر پڑتے ہی ہمیں کیا کرتے ہیں, فوراً انگلی ہٹا دیں. شراب خانے کے سامنے سے جا رہی ہیں, بانس آ جاتی کیا کرتے ہوں تو فوراً چلے جاتے ہیں, جاتی نہیں جاتے ہیں. برے جانور کا گوشت کے ہوٹل ہے, اس کے سامنے سے جانا پڑتا ہے, فوراً چلے جانا, ناک پکڑ لے کو, کی بولو بدبو آ رہے, بدبو, ناک کی حفاظت کر رہے ہیں. ایسا ہے ہمیں دنیا سے جو ہے آنکھوں کی حفاظت کرنا, غیر محروم عورت کو نہیں دیکھنا. کتنی اچھی ہے بھی کو دیکھتے ہے تو کبھی نہیں دیکھنا. جیسا غیر محروم برے جانور کی نظر, برے جانور کو دیکھو نظر ہٹاتے ہیں, ایسا عورت کو غیر محروم عورت جس سے ہی نظر ہٹالنا نہیں دیکھنا. پہلی نظر کو معاف ہے, دوسری نظر کو گناہ ہے. پہلی نظر کو معاف ہے, دوسری نظر کو گناہ ہو جاتا ہے. آنکھوں کی حفاظت کرنا, اندھوں کو دیکھ کر کیا کرنا, آنکھوں کی حفاظت کرنا. چوٹوں کو دیکھ کر کانوں کی حفاظت کرنا. مکوں کو دیکھ کر زبان کی حفاظت کرنا. کسی کو ہماری زبان سے گالی نہیں دینا, گانے نہیں گانا, گالی نہیں دینا. مطلب ہاں زبان کی حفاظت, زبان کو کیا کرنا, ذکر کرنے والی زبان بنانا. اللہ کو یاد کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے زبان دیا, اللہ کا کلام پڑھنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے زبان دیا. زبان کی حفاظت کرنا. ہاتھ نہیں سن کو دیکھو کیا کرنا, ہاتھوں کی حفاظت کرنا. ہمارے ہاتھ سے کسی کو تکلیف نہیں ہونا. پیروں کو, لنگڑوں کو دیکھ کر پیروں کی حفاظت کرنا, غلط راستے پر نہیں چلنا. اللہ تعالیٰ دو راستے دیا ہے, ایک نیکی والا راستہ, ایک گناہ والا راستہ, ایک جہنم والا راستہ, ایک جنت والا راستہ. ایک راستے سیدھے راستے پر صراط مستقیم پر چلے کہاں جاتا ہے, جنت کو چلے جاتا ہے. اہدنا الصراط المستقیم, اے اللہ ہمیں سیدھے راستے پر چلا. صراط الذین انعمت علیہم, اس راستے پر چلا جس راستے پر چلنے سے تیرا انعام ملتا ہے. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, مت چلا ہوا راستہ جس راستے پر چلنے سے تیرا عذاب ہوتا ہے. سورہ فاتحہ کے اندر صراط الذین انعمت, اے اللہ ہمیں سیدھا راستے پر چلا. یہ اللہ سے ہمیں مانگتے رہنا, غلط راستے پر ہمارے پیرا نہیں جانا. آدمی گھر سے نماز کو آ رہا ہے, اس کے ایک ایک قدم پر ایک ایک نیکی, ایک ایک گناہ معاف. وہ جو ہے تمہیں اجمیر کو جا رہے ہیں, بمبئی کی درگاہ کو جا رہے ہیں, دادا پہاڑ کو جا رہے ہیں, نہ ایک گناہ, نہ ایک نیکی ہے, نہ ایک ثواب ہے. اللہ کا کوئی وعدہ نہیں. اب وہاں جا کو صحیح عمل کرے تو وہ ثواب, وہاں جا کو غلط استعمال کرے تو وہ بھی گناہ. طواف کریا تو گناہ, سر جھکایا تو گناہ. کیا اللہ کی شان ہے. عمرے کو جا رہا ہے, گھر سے نکلتے ہی ثواب شروع. جماعت پہ جا رہے ہیں, گھر سے نکلتے ہی ثواب شروع. کیا اللہ کی شان ہے. ایسے چھوٹے چھوٹے باتیں جو ہے ہمیں ذہن میں رہنا. اور اس کے بعد جو ہے ایمان سے پہلے یہ تین جو ہے احسانات اسے یاد کرنا. اس کے بعد ایمان اللہ تعالیٰ نے دیا, یہ سب سے بہت بڑی دولت. چاندی سے بڑھ کر, سونے سے بڑھ کر, پیسوں سے بڑھ کر سب سے زیادہ قیمتی دولت کیا ہے, ایمان کی دولت ہے. کیا تو لمبی بات ہوئی گزار کی.
सोने से बढ़कर, चांदी से बढ़कर, पैसों से बढ़कर, दुनिया की पूरी दौलत से बढ़कर क्या दिया? ईमान दिया। ईमान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक हुक्म, दूसरा तरीक़ा। ईमान की हिफाजत करना, ईमान को बनाना। और ईमान कब हिफाजत होता है, ईमान कब बनता है? जब हमारे जिस्म के आज़ाओं को सही इस्तेमाल करते हैं तो हमारा ईमान बनता है। सही देख रहे तो ईमान बना, सही सुनिया तो ईमान बना, सही बोला तो ईमान बनता है, सही रास्ते पर चला तो ईमान बनता है। जिस्म के आज़ाओं में पूरा फिट कर डाला है। तो मैं गलत इस्तेमाल कर ले तो ईमान जाता है, सही इस्तेमाल करे तो ईमान बनता है। बनने वाला ईमान क्या करता है? आमाल पे डालता है। आमाल पे चले तो क्या होता है? अल्लाह राज़ी हो जाते हैं। अल्लाह राज़ी हुए तो क्या है? अल्लाह के नबी राज़ी हो जाते हैं। अल्लाह के नबी राज़ी हुए तो फरिश्ते भी खुश हो जाते हैं। उसके बाद देखने वाले भी खुश हो जाते हैं। ऐसा स्टेप अल्लाह से, अल्लाह भी खुश हो जाते हैं, अल्लाह के नबी भी खुश हो जाते हैं, अल्लाह के फरिश्ते भी खुश हो जाते हैं, देखने वाले भी खुश हो जाते हैं। कितना अच्छा आदमी आ रहा है। से ईमान को बनाना तो कैसा? ईमान कब बनता है? तो हमारे आज़ाओं को सही इस्तेमाल करे तो हमारा ईमान बनता है। गलत इस्तेमाल करे तो ईमान चले जाता है, ईमान घटता है। सहाबा का ईमान कैसा बोला? एक बाटल में दूध है और पूरे बाटल दूध है, पूरा बाटल में दूध है और ऊपर क्या है? ढक्कन है। सहाबा का ईमान पूरा दूध, ढक्कन दुनिया। आज हमारा ईमान क्या कहता? पूरा बाटल दुनिया, ढक्कन दीन। पढ़ा तो पढ़ा, नहीं तो नहीं, मनमानी। कैसा ईमान बनाना? पूरा बाटल। सहाबा इकराम का ईमान ऐसा था, पूरा बाटल दूध, ढक्कन के सगा दुनिया इस्तेमाल करते थे। तो हमें क्या करें बोलो? पूरा बाटल दुनिया को भर लेंगे। उनके जिस्म के एक एक खतरे में ईमान, एक एक रग में ईमान, दीन, अल्लाह की मोहब्बत, अल्लाह के नबी की मोहब्बत। इसलिए क्या बोला? रज़ी अल्लाह अन्हु व रज़ू अन्हु, ये टाइटल मिल गया। ए अल्लाह, मैं सहाबा इकराम, मैं तुमसे राज़ी हूँ, तुम मुझसे राज़ी हो। वो लक़ब हमें भी कमाना है। इसलिए क्या करना? अल्लाह से डरते रहना, अल्लाह से मांगते रहना, डरते भी रहना, मांगते भी रहना। अब हमें घर को जाकर क्या करना? माहौल, मस्जिद के माहौल में रहना, 5 अमाल में लग रहना, नमाज की पाबंदी करना, माँ बाप की खिदमत करना, माँ बाप की खिदमत करना, नमाज़ों की पाबंदी करना। ये 2 चीज़ें हमारे अंदर रहेंगे तो अल्लाह भी खुश हो जाते हैं, अल्लाह के नबी भी खुश हो जाते हैं, अल्लाह के फरिश्ते भी खुश हो जाते हैं। तुम्हें खाने काबतुल्लाह के अंदर चलेगी, तुम्हारे माँ बाप नाराज़ हैं तो तुम्हारी इबादत बेकार है, सर के ऊपर भी नहीं जाती। जंगल में जाको हमें बैठी, माँ बाप खुश हैं, अल्लाह गैब से रोज़ी का निज़ाम बनाता है। पूरा निचोड़ जो है कहाँ ला को रख डालेंगे? तो माँ बाप की खिदमत में ला को रख डालेंगे। माँ के कदमों के नीचे जन्नत है, बाप जन्नत का दरवाज़ा है। तुम्हें चाहे तो जन्नत भी, जहन्नम भी